قرآن کی ایک سورت ہے جو ہم دن میں نماز میں پانچ مرتبہ پڑھتے ہیں اور روزانہ پڑھتے ہیں تو اس میں اللہ پاک ہمیں کیا بتا رہے ہیں اور ہم اس میں اللہ پاک سے کیا مانگ رہے ہیں سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے الحمد للہ رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سب تعریفیں اللہ کی ہیں جو سب جہانوں کو پالنے والا ہے بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے انصاف والے دن کا مالک قیامت کے دن کا مالک اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں ہمیں سیدھا راستہ دکھا ان کا راستہ جن کو تُو نے انعام کیا نہ کہ ان کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا اور نہ کہ ان کا راستہ جو کہ گمراہ ہے یہ سورہ فاتحہ ہے جس میں ہم اللہ پاک سے قیامت والے دن کی کامیابی مانگتے ہیں